सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम फ्रंट पेज के साथ मैं हूँ मुइज़्ज़ुर रहमान। नाज़रीन, आज का हम प्रोग्राम शुरू करते हैं गज़ा से एक इंतहाई दर्दनाक और तशवीशनाक अपडेट के साथ। नाज़रीन, आज हम आपको बताते हैं कि किस तरह इज़राइल की जो जंगी मुहिम अब तक इंतहा तक पहुंच चुकी है कि ख़ुद इज़राइल के हामी भी अब उसके ख़िलाफ़ बोलने पर मजबूर हो गए हैं। ये सिर्फ इसलिए नहीं कि वो अचानक इंसान दोस्त बन गए हैं, बल्कि इसलिए कि वो डर रहे हैं कि तारीख़ उन्हें माफ़ नहीं करेगी। जब ऐसे लोग भी बोलने लगते हैं जो पहले खामोश थे, तो उसका मतलब ये है कि वो समझ गए हैं कि इज़राइल ने इतनी हदें पार कर दी हैं कि उसके तारीख़ी ज़वाल का आगाज़ हो सकता है। लेकिन जो बात सबसे ज़्यादा परेशान कुन है वो ये कि इज़राइल अब डॉक्टर्स और ह्यूमैनिटेरियन वर्कर्स को ख़ास तौर पर टारगेट कर रहा है ताकि खौफ फैलाया जा सके। इज़राइल की बर्बरियत इस हद तक पहुंच गई है कि वो बच्चों को, ख़ास तौर पर उन बच्चों को जो कि ऑनलाइन मशहूर हैं, बेरहमी से कत्ल कर रहा है। सिर्फ गुज़िश्ता हफ्ते 11 साल यकीन हम्माद, जो कि फ़लस्तीन का यंगेस्ट इन्फ्लुएंसर था, उसको शहीद कर दिया गया। वो एक मकबूल सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर भी जो कि बेघर ख़ानदानों को खाना, खिलौने और कपड़े तकसीम करते थे। उसकी जगह स्कूल में होना और अपना बचपन एंजॉय करना था, लेकिन वो दूसरों की मदद में लगी रहती थी। इज़राइल ने उसे जानबूझकर टारगेट किया क्योंकि वो जानता था कि उसकी जो शहादत से नफसियाती असरात ज़्यादा होंगे जो पब्लिक एट लार्ज हैं। इससे भी ज़्यादा दिल दहलाने वाली बात यह है कि डॉक्टर आला अल बुखार के 9 बच्चों को एक ही हमले में शहीद कर दिया। ये डॉक्टर नासिर हॉस्पिटल में बच्चों के माहिर हैं और इज़राइल ने उनके बच्चों को इसलिए टारगेट किया ताकि दूसरे डॉक्टर्स को डराया जा सके कि वो गज़ा में काम ना करें। सैदार, लकमान, सदीन, रुबेल, अरसलान, जिब्रान, हवा, रकान और याह्या 7 माह से 12 साल तक की उम्र के ये बच्चे अब हम में नहीं हैं और इनको शहीद कर दिया गया। सिर्फ 11 साल आदम जिंदा हैं लेकिन नाजुक हालत से हैं। ये मुनज़्ज़म दहशत गर्दी है। इज़राइल जानता है कि अगर वो डॉक्टर्स के बच्चों को शहीद कर देगा तो दूसरे डॉक्टर्स डर कर गज़ा छोड़ देंगे और फिर वहाँ तिब्बी इमदाद देने वाला कोई नहीं होगा। यही वजह है कि ह्यूमैनिटेरियन तंजीमों के लोग इस्तीफ़ा दे रहे हैं। गज़ा ह्यूमैनिटेरियन फाउंडेशन के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर जैक वुड ने सिर्फ 2 माह बाद ही इस्तीफ़ा दे दिया है। वुड, जो कि एक साबिक अमरीकी मरीन है, उन्होंने कहा कि वो इंसानियत, गैर जानिबदारी और आज़ादी के असूलों को छोड़ नहीं सकते। ये फाउंडेशन अमरीका और इज़राइल की हिमायत याफ्ता है, लेकिन उसका अपना डायरेक्टर भी अब उस निज़ाम का हिस्सा नहीं बनना चाहता। वुड के इस्तीफ़ा देने के बाद से फाउंडेशन ने कहा है कि वो पीर से इमदाद की फरहमी शुरू कर देंगे और हफ्ते के आखिर तक 10 लाख फ़लस्तीनियों तक पहुँचेंगे। लेकिन नाज़रीन, ये इसी तरह है जिस तरह ऊँट के मुँह में ज़ीरे वाली बात, और छोटा कदम है क्योंकि सूरताल ये है इस वक्त कि भूख की निगरानी करने वाले आलमी इदारे के मुताबिक 5 लाख लोग यानी गज़ा की 1/4 आबादी फाका कशी का सामना कर रही है। इज़राइल ने मार्च से शुरू से एक नाकाबंदी लगाई हुई है और अब सिर्फ महदूद इमदाद की इजाज़त दे रहा है। अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक रोज़ाना 500 से 600 ट्रक इमदादी सामान की ज़रूरत है, लेकिन इज़राइल ने बुध से अब तक सिर्फ 100 ट्रक की इजाज़त दी है। अक़वाम मुत्तहिदा ने उसे समंदर में एक कतरे के बराबर करार दिया है। और यहाँ पर नाज़रीन, सबसे बड़ा सवाल ये है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप, जो अब दोबारा बरसर इक़्तिदार हैं, वो क्या कर रहे हैं। स्टेट डिपार्टमेंट ने सिर्फ ये कहा है कि वो गज़ा ह्यूमैनिटेरियन फाउंडेशन की कोशिशों की हिमायत करते हैं और ट्रंप ने कहा है कि फ़लस्तीनियों को मदद की ज़रूरत है, लेकिन अब तक ठोस इक़दामात कुछ भी नहीं है। स्पेन के वज़ीर ख़ारजा होसे मैनुएल अल्बारस ने मैड्रिड में यूरोपीय और अरब ममालिक की मीटिंग में कहा है कि बैनुल-अक़वामी बरादरी को इज़राइल पर पाबंदियाँ लगानी चाहिए। उन्होंने कहा है कि हमें पाबंदियां लगाने पर गौर करना चाहिए और इस जंग को रोकने के लिए तमाम इक़दामात करने चाहिए। लेकिन नाज़रीन, सवाल ये है कि क्या ये काफ़ी है? जब बच्चे भूख से बिलख कर मर रहे हों, जब डॉक्टर्स के बच्चों को शहीद किया जा रहा हो ताकि इलाज की सहूलियात बंद हो जाएं, जब इमदादी वर्कर्स इस्तीफ़ा दे रहे हैं, तो क्या सिर्फ मीटिंग्स और बयानात काफ़ी हैं? इज़राइल की ये मुनज़्ज़म बर्बरियत तब तक जारी रहेगी जब तक ठोस इक़दामात नहीं लिए जाते।
اتنا زیادہ بڑا انسانی المیہ ہے کہ اس کے بارے میں جتنی بات کی جائے کم ہے۔ اب دنیا کو جاگنا ہوگا، اور صرف بیانات تک ہی نہیں بلکہ ایک پراپر، ایک پروڈنٹ، ایک ایکشن پلان کی ضرورت ہے، جہاں پہ اسرائیل کو اپنے جنگی جرائم کے لیے اس کو اکاؤنٹیبل ٹھہرایا جائے، اور فلسطینیوں کی جو ہے بلا مشروط حمایت کی جائے، ان کی آزادی کی تحریک کی اور ان کی مدد کے لیے۔ اور ناظرین، یہ ہم سب کا ایک شرعی فریضہ بھی اور اخلاقی فریضہ بھی ہے کہ ہم ان کے لیے آواز اٹھاتے رہیں، اور ہم ان کے لیے آواز اٹھاتے رہیں گے۔ اب ناظرین، ہم بات کرتے ہیں روس اور یوکرین کے مابین جاری جنگ کے حوالے سے۔ ایک بہت ہی خوفناک ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ گزشتہ رات روس نے یوکرین پر ایک بار پھر بڑے پیمانے پر ڈرون حملے کیے، جس میں کم از کم 13 افراد ہلاک ہوئے۔ یوکرینی فوج کے مطابق روس نے 298 ڈرونز لانچ کیے، جو کہ اب تک کی سب سے بڑی تعداد ہے۔ ان حملوں میں ہلاک ہونے والوں میں 8، 12 اور 17 سال کے بچے شامل تھے۔ اس خون ریزی کے جواب میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ٹروتھ سوشل پر پوسٹ کرتے ہوئے روسی صدر پوٹن کو کریزی قرار دے دیا۔ ٹرمپ نے لکھا کہ میرے اور پوٹن کے درمیان ہمیشہ اچھے تعلقات رہے ہیں، لیکن اب اسے کچھ ہو گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ وہ بالکل پاگل یعنی کریزی ہو گیا ہے۔ ناظرین، اگر دیکھا جائے تو امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے روسی صدر ولادیمیر پوٹن پر شاذ و نادر ہی تنقید ہوئی ہے، کیونکہ امریکی صدر اکثر ولادیمیر پوٹن کی تعریف ہی کرتے رہے ہیں۔ مزید ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ بھی کہا ہے کہ وہ ماسکو پر زیادہ سینکشنز لگانے پر غور کر رہے ہیں، لیکن یہاں پہ دلچسپ بات یہ ہے کہ انہوں نے جو یوکرینی صدر زیلنسکی کو بھی تنقید کا نشانہ بنایا اور کہا کہ اس کے منہ سے نکلنے والی ہر بات مشکلات پیدا کرتی ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا واقعی ولادیمیر پوٹن کریزی ہو گئے ہیں؟ مشہور امریکی صحافی باب ووڈورڈ نے اپنی کتاب وار میں ایک حیران کن انکشاف کیا ہے۔ ان کے مطابق 2019 میں ولادیمیر پوٹن جو روسی صدر ہیں، ان کا یوکرین پر اتنے بڑے پیمانے پر حملے کا کوئی ارادہ نہیں تھا، لیکن 2021 تک ان کا نظریہ بیسیکلی 180 ڈگری بدل گیا۔ روسی حکومت کے اعلیٰ عہدیداروں نے ووڈورڈ کو بتایا کہ کووڈ کے دوران اکثر کرملن کی لائبریری میں دنوں اور ہفتوں تک خود کو الگ تھلگ کر لیتے تھے اور ایکسٹرمنیٹ رشین نیشنلسٹ لٹریچر پڑھتے تھے۔ وہ فیملی کے علاوہ صرف 2 یا 3 قریبی اپنے جو ان کے مشیر ہیں ان سے ملتے تھے۔ تو شاید ڈونلڈ ٹرمپ کی بات میں شاید کچھ وزن ہو سکتا ہے کہ ولادیمیر پوٹن اس طرح نہیں سوچ رہے جس طرح وہ پہلے سوچتے تھے، لیکن اگر ہم انصاف سے دیکھیں تو ناظرین، یوکرین کے لیڈر زیلنسکی بھی کم کریزی نہیں ہے، جو اپنے سے 20 گنا بڑے ہمسائے کے خلاف ایسی جنگ لڑ رہے ہیں جس میں وہ قطعی طور پہ کبھی بھی نہیں جیت سکتے۔ اور جو بائیڈن کی ایڈمنسٹریشن کی بات کی جائے تو وہ تو بالکل ہی کریزی تھی، جس نے ایسی جنگ کو چڑھاوا دیا اور بڑھاوا دیا اور سپورٹ کی جو کہ وہ افورڈ نہیں کر سکتے تھے، کیونکہ یہ نیوکلیئر بھی ہو سکتی تھی۔ انہوں نے یوکرین کو صرف اتنا دیا کہ وہ لڑتے رہیں، لیکن اتنا نہیں کہ جنگ ختم کر سکیں۔ اور اگر حقیقت یہی ہے کہ یوکرین US اور نیٹو ایک طرف اور روس دوسری طرف پراکسی وار کا شکار ہے، دونوں طاقتوں نے اپنے اپنے مفادات کے لیے یوکرین کو تباہ کر دیا ہے۔ نیٹو نے یوکرین کو بیسیکلی اپنی ایکسپینشن کے لیے استعمال کیا، جبکہ روس نے اپنی سیکیورٹی کنسرنز کے نام پر حملہ کیا۔ اب اس کا کیا نتیجہ نکلا؟ ناظرین، یوکرین کے 2.3 ملین لوگ ہزاروں مارے گئے ہیں، انفراسٹرکچر تباہ ہو گیا، اور اس تمام صورتحال سے ایک بات واضح ہے کہ جو بھی جنگ کی حمایت کرتا ہے وہ ضرور پاگل یا کریزی ہے، چاہے وہ پوٹن ہو، زیلنسکی ہو یا بائیڈن ایڈمنسٹریشن ہو۔ جنگ کبھی سلوشن نہیں ہو سکتی، صرف تباہی ہی لاتی ہے۔ ایک مثبت خبر یہی ہے کہ دونوں ممالک نے تقریباً سب سے بڑا اب تک کا سب سے بڑا قیدیوں کا تبادلہ کیا، جو کہ 303 قیدیوں پر مشتمل ہے۔ یہ 16 مئی کو استنبول میں ہونے والے معاہدے کا آخری حصہ تھا، جس میں کل 1,000 قیدیوں کا تبادلہ ہوا۔ لیکن یہ چھوٹی سی خوشخبری ہے اس بڑی تباہی کے سامنے کچھ بھی نہیں جو یوکرین کے عوام جھیل رہے ہیں۔ آخر میں ہمیں یہ سمجھنا ہوگا کہ گریٹ پاورز کی جو رائیولری میں چھوٹے ملک پس جاتے ہیں، یوکرین سے مثال اس کی ہو ہی نہیں سکتی۔ ناظرین، جنگیں کسی بھی چیز کا حل نہیں ہوتے۔ جیسے ایک بڑا مشہور قول یہی ہے کہ جنگ انسان شروع تو کر لیتے ہیں لیکن ختم نہیں کر سکتے۔ تو ہم امید کرتے ہیں چاہے وہ غزہ کی صورتحال ہو یا روس اور یوکرین کی صورتحال ہو، دنیا میں امن لوٹنا چاہیے۔ اس حوالے سے ہم مزید بھی گفتگو کر رہے ہوں گے، لیکن یہاں پہ وقت ہو جاتا ہے ایک بریک کا، کہیں نہیں جائے گا، ہمارے ساتھ ہی رہیے، دیکھتے رہیے بول نیوز۔ ناظرین، ویلکم بیک ٹو فرنٹ پیج۔ بریک سے پہلے ہم 2 انتہائی کربناک صورتحال کے بارے میں گفتگو کر رہے تھے جو اس وقت غزہ میں اسرائیل جنگی جرائم کر رہا ہے، اس کی نظیر دنیا کی پوری تاریخ میں نہیں ملتی۔
फ़लस्तीनी بچے بلک رہے ہیں، بے گناہ فلسطینی شہری شہید ہوئے جا رہے ہیں اور ابھی تک اسرائیل کو کوئی روکنے والا نہیں ہے۔ یہ اگرچہ اچھی بات ہے کہ اب دنیا سے آوازیں اٹھ رہی ہیں، چاہے اس میں اسپین کا کردار ہو، بڑا اچھا کردار ہے، یا یورپی کچھ ممالک ہوں، یا عرب دنیا اکٹھی ہو رہی ہے، لیکن اب جو ہے بیانات کا وقت گزر چکا ہے۔ اب وقت یہی ہے کہ کوئی پروڈنٹ ایکشن ہو اور اس میں پوری دنیا کو مل کے اسرائیل کو بیسکلی کہتے ہیں رین ان کرنا ہوگا، کیونکہ ناظرین وہ جو ایک بات کہتے ہیں نا کہ جو ایک ڈاگ آف دا لیش بیکمز ریبڈ، سو یو کین ناٹ لیو اے ریبڈ ڈاگ آف دا لیش۔ تو اسرائیل ایسا ملک ہے کہ آپ اس کو جو اس کا دل چاہے آپ اس کو نہیں کرنے دے سکتے۔ اس کے بعد ہم نے روس کی جانب سے یوکرین پر حملے کی بات کی اور وہاں کتنی پیچیدہ صورتحال ہے۔ یوکرین جو ہے اپنے سے 20 گنا بڑے ملک سے جنگ ختم نہیں کرنا چاہتا، کچھ سمجھ نہیں آ رہا کیا ہو رہا ہے۔ اب ہم رخ کرتے ہیں بنگلہ دیش کے بارے میں، وہاں بھی یہ دوبارہ سے انسرٹنٹی کے بادل چھائے ہوئے ہیں، دیکھتے ہیں کیا آگے بنتا ہے۔ وہاں سے بہت اہم اپڈیٹ آئی ہے بنگلہ دیش میں، آج کی تاریخ بہت اہم ہے جب سابق وزیر اعظم شیخ حسینہ کے دور کے سینئر عہدیداران کے خلاف پہلا ٹرائل شروع ہو گیا ہے۔ ناظرین یہ صرف ایک عام کورٹ کیس نہیں ہے بلکہ بنگلہ دیش کی تاریخ کا ایک بہت بڑا اہم موڑ ہے جہاں پہ اکاؤنٹیبلٹی اور انصاف کا عمل شروع ہو رہا ہے۔ ڈھاکہ کی خصوصی عدالت میں 8 پولیس آفیشلز کے خلاف فارمل چارجز ایکسپیکٹ کیے گئے ہیں۔ یہ چارجز کرائمز انسانیت سوز ہیں، جس کا مطلب یہ ہے کہ یہ کوئی معمولی الزام نہیں ہے بلکہ انسانیت کے خلاف جرائم کا الزام ہے۔ 8 افراد پر الزام ہے کہ انہوں نے 5 اگست 2024 کو 6 احتجاج کرنے والے مظاہرین کو قتل کر دیا تھا۔ یاد رکھیں کہ 5 اگست وہی دن تھا جب شیخ حسینہ بنگلہ دیش سے فرار ہو گئی تھی، جب مظاہرین نے ان کے محل پر قبضہ کر لیا تھا۔ یہاں پہ اہم بات یہ ہے کہ 8 ملزمان میں سے 4 اس وقت زیر حراست ہیں اور 4 کا جو بیسکلی ٹرائل ہو رہا ہے وہ ان کی غیر موجودگی میں ہو رہا ہے۔ چیف پروسیکیوٹر تاج الاسلام نے رپورٹرز کو بتایا کہ فارمل ٹرائل شروع ہو گیا ہے اور پروسیکیوشن کو یقین ہے، استغاثہ کو یقین ہے کہ وہ ملزمان کے جرائم ثابت کرے گی۔ ناظرین یہ کوئی آئسولیٹڈ انسیڈنٹ نہیں ہے۔ اقوام متحدہ کے مطابق جولائی اور اگست 2024 کے دوران تقریباً 1400 سے زائد بے گناہ مظاہرین بنگلہ دیش میں مارے گئے تھے جب شیخ حسینہ کی حکومت نے جو سٹوڈنٹس تھے، جو طلبہ مظاہرین تھے، ان کو خاموش کرنے کے لیے ایک انتہائی بروٹل کیمپین شروع کی تھی۔ ناظرین یہ تعداد بتاتی ہے کہ یہ کتنا بڑا انسانی المیہ تھا اور شیخ حسینہ کی حکومت ایک فساد تھی۔ ان ملزمان میں ڈھاکہ کا سابق پولیس کمشنر حبیب الرحمان بھی شامل تھا، جس کا ٹرائل ان ایبسنشیا ہو رہا ہے، موجودگی میں ہو رہا ہے کیونکہ وہ بھاگا ہوا ہے۔ پروسیکیوٹر کے مطابق ان 8 افراد پر مختلف الزامات ہیں، کچھ پر سپیریئر کمانڈ رسپانسبلٹی کا الزام ہے، کچھ پر ڈائریکٹ آرڈر دینے کا اور کچھ پر براہ راست بیسکلی انسانی جرائم کرنے کا۔ سب سے اہم بات یہاں پہ یہی ہے کہ عدالت کے پاس مضبوط ثبوت موجود ہیں، اس میں وائلنس کی ویڈیو فوٹیج شامل ہے اور اس سے بھی اہم شیخ حسینہ کی وائس ریکارڈنگز ہیں جن میں وہ مختلف لوگوں سے بات کر رہی ہیں اور مظاہرین کو کچل دینے کے لیے اور لیتھل ویپن استعمال کر کے مارنے کا حکم دے رہی ہے۔ ناظرین یہ جو ثبوت ہیں اگر اوتھینٹک ثابت ہو جاتے ہیں تو یہ فیصلہ کن ہوں گے اس کیس کے فیصلے کے حوالے سے۔ اب سوال یہ ہے کہ خود شیخ حسینہ کا کیا ہوگا؟ وہ ہیلی کاپٹر سے بھاگ کر اپنے پرانی حمایتی بھارت میں ایک ایگزائل میں ہے، جلاوطنی میں ہے، لیکن بھارت کو دیکھا جائے تو وہ شیخ حسینہ جیسے لوگوں کی پیٹرنیج ہی کرتا ہے، کیونکہ بھارت کیا کر رہا ہے پوری دنیا کے ساتھ؟ بھارت تو خود جنگی جرائم میں ملوث ہے، چاہے وہ بھارت میں بسنے والی مائنورٹیز ہوں، چاہے وہ کرسچنز ہوں، سب سے بڑھ کے جو اس وقت مسلمانوں کے خلاف ظلم ہو رہے ہیں، سکھوں کے خلاف ظلم ہو رہا ہے، دلتس کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے اور جو مقبوضہ کشمیر میں ظلم کے پہاڑ انسانیت پر توڑے جا رہے ہیں۔ تو یہ بات تو ناظرین فطری تھی کہ شیخ حسینہ جیسی ایک فسادی اور شیخ حسینہ جیسی جرائم کرنے والے ایک شخص کو بھارت ہی اپنی پیٹرنیج میں لے سکتا تھا، اور یہ ناظرین بھارت کا بھی سیاہ چہرہ دکھاتا ہے کہ وہ کسی کا بھی خیر خواہ نہیں ہو سکتا بھارت اس خطے میں اور اس دنیا میں۔ اور اگر ناظرین ہم بنگلہ دیش کے لائے عمل کی بات کریں تو بنگلہ دیش نے شیخ حسینہ کی ایکسٹریڈیشن کی درخواست کی ہے تاکہ وہ اپنے جرائم اور بیسکلی جو ان کے جرائم ہیں انسانیت کے خلاف اس کا سامنا کر سکیں، لیکن وہ اب تک واپس آنے سے انکار کر رہی ہے کیونکہ بات ناظرین وہی ہے، اس کے دل میں کھوٹ ہے، اس کو پتہ ہے کہ اگر وہ بنگلہ دیش واپس آ جاتی ہے تو
उनको जो है ट्रायल्स का सामना करना पड़ेगा और फिर सही इंसाफ होगा। नाज़रीन, ये जो ट्रायल्स का आगाज़ है ये सिर्फ एक कानूनी प्रोसेस नहीं है, बल्कि ये बांग्लादेश की मुख्तलिफ सियासी पार्टीज़ का भी अहम मुतालबा था। ये जमातें अब बेसिकली कम्पीट कर रही हैं, इलेक्शंस का इंतज़ार कर रही हैं, जो कि बेसिकली अभी जो अबूरी हुकूमत के मुताबिक जून में होने का उनका इम्कान है। इस वक्त बांग्लादेश के बेसिकली एक अबूरी हुकूमत के ज़ेर इंतज़ाम है, हेडेड बाय नोबल लॉरेट डॉक्टर मोहम्मद यूनुस। इंतहाई काबिल इंसान है, बहुत नेक नियति से काम कर रहे हैं, उन्होंने बांग्लादेश की तामीर और तरक्की में बहुत हिस्सा डाला है। तो वो अगरचे वो इस वक्त बुजुर्गी में है, उनकी उम्र तकरीबन 84 साल के हैं, लेकिन वो इस वक्त अपना तन मन और धन लगा रहे हैं कि बांग्लादेश को शेख हसीना की वजह से जो बांग्लादेश पर स्याह घटाएं छाई हुई थी उनसे किसी तरह बांग्लादेश को निकाल के तरक्की के मज़ीद रास्ते पर इस्तेवार कर सकें। तो उनके भी अभी तक नाज़रीन रास्ते में रोड़े अटकाए जा रहे हैं, लेकिन वो इस वक्त पुरज़म है कि चाहे जो मर्ज़ी हो जाए वो बांग्लादेश को दोबारा शेख हसीना जैसे करप्ट और बेसिकली जंगी जराइम करने वाले ज़ालिमान के हाथ में नहीं जाने देंगे। तो नाज़रीन, ऑब्वियसली जो इंटरिम गवर्नमेंट है वो यही कह रही है कि जून 2026 से पहले यहाँ पे इलेक्शंस हो जाएंगे। और अगर नाज़रीन हम इसका एक दिलचस्प तारीखी पस मंज़र भी बताते हैं। नाज़रीन, ये जो ट्रिब्यूनल बेसिकली शेख हसीना ने 2009 में कायम किया था, वो भी उनके दिल में क्योंकि फतूर था, एक बदनीयती के बेसिकली वजह से उन्होंने ये किया था ताकि वो अपने सियासी मुखालफिन को इस ट्रिब्यूनल का इस्तेमाल करते हुए सज़ाए मौत दे सकें। और आपने देखा होगा कि जमात इस्लामी बांग्लादेश पर पाबंदी लगाई गई और कितने उनके बुजुर्ग लीडर्स को बेसिकली उनको फांसी दी गई और बहुत उन पर जुल्म किया गया। और ये नाज़रीन जंगी जराइम का एक लीगल कवर देके एक तरीका बन गया था। तो नाज़रीन, आज जो ट्रायल शुरू हुआ है ये इस बात का सबूत है कि इंसाफ का पहिया घूम सकता है। जो ट्रिब्यूनल कभी सियासी मुखालफिन को टारगेट करने के लिए इस्तेमाल हुआ था, आज वही ट्रिब्यूनल उन लोगों को इंसाफ फराहम करने का जरिया बन रहा है जिन पर जुल्म हुआ। नाज़रीन, ये केस सिर्फ बांग्लादेश के लिए नहीं बल्कि पूरी दुनिया के लिए एक प्रेसिडेंट सेट करेगा। अगर ये ट्रायल आज़ादाना और ट्रांसपेरेंट तरीके से होता है तो इंसाफ मिल जाएगा और ये मैसेज जाएगा कि कोई भी लीडर कितना भी ताकतवर हो कानून से बालातर नहीं हो सकता। अकाउंटेबिलिटी सिर्फ कागज़ों पे नहीं बल्कि हकीकी अंदाज में होनी चाहिए। ताकत नाज़रीन, ताकत का सरचश्मा अवाम ही होते हैं और किसी भी लीडर को यह हक नहीं पहुंचना चाहिए कि वो अपनी मनमानी करे और लोगों पे जुल्म करे। तो नाज़रीन, आज के हमने प्रोग्राम में आपको बेसिकली गज़ा के हवाले से एक इंतहाई दर्दनाक वहाँ पे सूरत हाल दो चार है। कई सालों से बेसिकली 70 सालों से ज़्यादा यही चला आ रहा है। अब उसकी शिद्दत पे बहुत इजाफा हो चुका है और फिर जो रूस और यूक्रेन के माबैन तनाज़ा शदीद होता जा रहा है और ये जो बांग्लादेश में इस वक्त हो रहा है। तो लेट्स होप कि दुनिया में नाज़रीन स्टेबिलिटी आए और इन तमाम हवालों से आपको आगे भी आगाह करते रहेंगे। लेकिन यहाँ पर प्रोग्राम का वक्त हो जाता है ख़त्म। आपसे इंशाल्लाह मुलाकात होगी हमारे अगले शो में। टिल देन अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अपना फीडबैक बोल के सोशल मीडिया हैंडल्स पे ज़रूर रिकॉर्ड कीजिएगा। मुझे मुइज़्ज़र रहमान को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।